ذکر شب فراق سے وحشت اسے بھی تھی، ذکر شب فراق سے وحشت اسے بھی تھی، میری طرح کسی سے محبت اسے بھی تھی۔ السلام علیکم، میں ضامن عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل اردو سرائے کی بیٹری، اور میں تمام احباب کا شکر گزار ہوں جو مجھے سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو آج محسن نقوی کی ایک بہترین با کمال غزل آپ کے سامنے۔ ذکر شب فراق سے وحشت اسے بھی تھی، میری طرح کسی سے محبت اسے بھی تھی، مجھ کو بھی شوق تھا نئے چہروں کی دید کا، مجھ کو بھی شوق تھا نئے چہروں کی دید کا، رستہ بدل کے چلنے کی عادت اسے بھی تھی۔ اس رات دیر تک وہ رہا محو گفتگو، اس رات دیر تک رہا وہ محو گفتگو، مصروف میں بھی کم تھا فراغت اسے بھی تھی، مجھ سے بچھڑ کے شہر میں گھل مل گیا وہ شخص، مجھ سے بچھڑ کے شہر میں گھل مل گیا وہ شخص، حالانکہ شہر بھر سے عداوت اسے بھی تھی، وہ مجھ سے بڑھ کے ضبط کا عادی تھا جی گیا، وہ مجھ سے بڑھ کے ضبط کا عادی تھا جی گیا، سنتا تھا وہ بھی سب سے پرانی کہانیاں، سنتا تھا وہ بھی سب سے پرانی کہانیاں، شاید رفاقتوں کی ضرورت اسے بھی تھی، تنہا ہوا سفر میں تو مجھ پہ کھلا یہ بھید، تنہا ہوا سفر میں تو مجھ پہ کھلا یہ بھید، سائے سے پیار دھوپ سے نفرت اسے بھی تھی، محسن میں اسے کہہ نہ سکا یوں بھی حال دل، محسن میں اسے کہہ نہ سکا یوں بھی حال دل، درپیش ایک تازہ مصیبت اسے بھی تھی۔